کی حفاظت کا ذریعہ توبہ اور استغفار ہے. اس لیے کہ اللہ مصیبت اس لیے لاتا ہے کہ انسان پر, اس لیے کہ بیما کسبت ایدی الناس, یہ ہمارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی, ہم کماتے ہیں ہاتھوں کے عدد. اللہ فرماتا ہے زمین اور جو ہے پانی میں جو فساد ہے وہ انسانی ہاتھوں کا نتیجہ, مطلب جو معصیت اور گناہ ہم کرتے ہیں اس کا نتیجہ ہے. جو آزمائش ہے, جو آفتیں, مصیبت, بلائیں, طوفان, آندھیاں, پریشانی اس دنیا میں آتی, زلازل جو آتے ہیں, زلزلے, یہ سب ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہوتے ہیں. اور اس سے بچنے کا طریقہ استغفار. تو اللہ فرما رہا ہے تم کیوں نہیں اللہ سے استغفار کر کے رحم طلب کرتے ہو, تم اللہ سے استغفار کیوں نہیں کرتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو اللہ سے رحم چاہتے ہیں ہم تو استغفار کا پہلا فائدہ رحم, اگر چاہیے اللہ کا تو استغفار کرنا ہوگا, توبہ کرنا ہوگا. دوسرا